अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आज 30वां पारा यानी आखिरी पारा शुरू हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, जिसके अंदर सूरह नबा सूरह नंबर 78 की शुरू की 30 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मा यतसाअलून, क़यामत का इनकार करने वाले एक दूसरे से किस चीज़ के बारे में पूछ रहे हैं। अनिन नबाइल अज़ीम, उस बड़ी खबर यानी क़यामत के बारे में इनकार करने वाले पूछ रहे हैं। अल्लज़ी हुम फ़ीहि मुख्तलिफ़ून, जिसके बारे में ख़ुद इनकार करने वाले आपस में लड़ रहे हैं। कल्ला सयअलमून, याद रखो इनकार करने वाले लोग बहुत जल्द जान जाएंगे। सुम्मा कल्ला सयअलमून, फिर याद रखो इनकार करने वाले लोग बहुत जल्द जान जाएंगे। अलम नजरिल अर्ज़ मिहादा, क्या हमने ज़मीन को बिछौना नहीं बनाया। वल जबाल औतादा, और पहाड़ों को ज़मीन में मेखों यानी कीलों की तरह गाड़ दिया। व खलकनाकुम अज़वाजा, और ऐ इंसान हमने तुम्हें जोड़े जोड़े पैदा किया है। वजअलना नौमकुम सुबाता, और ऐ इंसान तुम्हारी नींद को हमने सुकून का ज़रिया बनाया। वजअलना लैल लिबासा, और हमने रात को लिबास बनाया यानी रात को आराम के लिए बनाया। वजअलना नहारा माआशा, और दिन को हमने रोज़ी कमाने का वक्त बनाया। व बनैना फ़ौक़कुम सबअन शिदादा, और ऐ इंसान हमने तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत आसमान बनाए। वजअलना सिराजन वहाजा, और हमने एक रोशन चिराग यानी सूरज बनाया। वजअलना मिनल मुअस्सिराति माअन सज्जाजा, और हमने बादलों से मूसलाधार तेज़ बारिश बरसाया। लिनुख़रिज बिही हब्बन व नबाता, ताकि बारिश से हम अनाज और सब्ज़ी उगाएं। वजन्नातिन अल्फ़ाफ़ा, और घने बागीचे उगाएं। इन यौमल फ़स्ल कान मीक़ाता, बेशक फ़ैसले का दिन यानी क़यामत एक मुक़र्ररा वक्त है यानी पक्की बात है। यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूरि फ़तातून अफ़वाजा, जिस क़यामत के दिन सूर फूंका जाएगा तो तुम लोग गिरोह दर गिरोह फ़ौज की शक्ल में चले आओगे। व फ़ुतिहतिस समाअ फ़कानत अबवाबा, और आसमान खोल दिया जाएगा तो उसमें दरवाज़े ही दरवाज़े बन जाएंगे। व सुय्यरतिल जिबालु फ़कानत सराबा, और पहाड़ चलाए जाएंगे तो वो रेत के ढेर हो जाएंगे। इन्न जहन्नम कानत मिरसादा, बेशक जहन्नम घात यानी ताक में है। लित्तागीन मआबा, वो गुनाह करने वालों इनकार करने वालों का ठिकाना है। लाबिसीन फ़ीहा अहक़ाबा, वो इनकार करने वाले लोग जहन्नम में हमेशा हमेशा के लिए पड़े रहेंगे। ला यज़ूक़ून फ़ीहा बरदन वला शराबा, जहन्नम में वो लोग ठंडक का मज़ा नहीं चखेंगे और ना पीने की कोई चीज़ होगी। इल्ला हमीम व गस्साक़ा, जहन्नम में सिर्फ खौलता हुआ पानी और पीप ही पीने को मिलेगा। जज़ाअन वफ़ाक़ा, ये उनके बुरे कामों का पूरा पूरा बदला है। इन्नहुम कानू ला यरजून हिसाबा, ये जहन्नमी लोग हिसाब यानी क़यामत की उम्मीद ही नहीं रखते थे। वकज़्ज़बू बिआयातिना किज़्ज़ाबा, वो जहन्नमी लोग हमारी आयतों को झुटलाया करते थे। वकुल्ल शैइन अहसैनाहु किताबा, और हमने हर चीज़ को गिन गिन कर लौह महफूज में लिख रखा है। फ़ज़ूक़ू फ़लन नज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा, जहन्नमी लोगों से कहा जाएगा अब तुम अपने बुरे कामों का मज़ा चखते रहो, हम तुम्हारे अजाब को बढ़ाते ही रहेंगे। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आखिरी पारा यानी 30वें पारे का पहला रुकू है, जिसके अंदर सूरह नबा सूरह नंबर 78 की शुरू की 30 आयतें हैं। 30वें और आखिरी पारे में टोटल 39 रुकू है और 564 आयतें हैं और 37 सूरतें हैं। सूरह नबा ये मक्की सूरह है, 78 तरतीब में 80। नबा क़यामत की खबर आयत नंबर 2 में है, मक्की है, हिजरत से पहले मक्का और उसके आसपास उतरने वाली सूरत मक्की है। सूरह नबा में 40 आयतें हैं और 2 रुकू हैं। नबा का खुलासा, सूरह नबा के शुरू में क़यामत के सवाल के बारे में है। ज़मीन, पहाड़, नींद और दिन रात का जिक्र है, बारिश का जिक्र है। क़यामत का दिन तय है जिस दिन सूर फूका जाएगा। जहन्नम और उसके अजाब का जिक्र है जो बुरे लोगों के लिए है। जन्नत और उसकी नेमतों का जिक्र है जो नेक लोगों के लिए है। कल क़यामत के दिन सब लोग अल्लाह के सामने हाजिर होंगे। उसके बाद है कि काफिर लोग क़यामत के दिन अफसोस करेंगे। नाज़रीन इकराम, आयत नंबर 1 से 20 के दरमियान देखिए, ये क़यामत का जिक्र है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबी बनाया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद की तरफ लोगों को बुलाया, क़यामत के बारे में कहा, जन्नत और जहन्नम का जिक्र किया, कब्र के बारे में बताया, कुरान की तिलावत की। तो कुफ़ार मक्का आपस में कहते थे, अरे क्या वाकई क़यामत आने वाली है जैसा कि ये मोहम्मद जिक्र कर रहे हैं? ये कुरान वाकई अल्लाह की किताब है। अम्मा यतसाअलून अनिन नबाइल अज़ीम, ये लोग आपस में सवाल करते हैं बड़ी खबर के बारे में यानी क़यामत के बारे में। आगे देख लीजिए, वल जिबाल औतादा, पहाड़ के बारे में आया कि पहाड़ को मेघ की शक्ल में, कील की शक्ल में गाड़ दिया गया है। तो जो पहाड़ हम और आप देख रहे हैं, जितना ऊपर है उतना नीचे भी है, कील की तरह वो ज़मीन में ठोका हुआ है।
کیوں؟ اس لیے کہ زمین ہل نہ سکے۔ وَأَلْقَىٰ فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ، سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 15، سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 31 بغور کیجئے۔ وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِهِمْ، اور ہم نے زمین میں پہاڑ کو گاڑ دیا تاکہ ان کو ہلا نہ سکے لوگوں کو۔ سورہ لقمان سورہ نمبر 31 آیت نمبر 10، وَأَلْقَىٰ فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ، کہ زمین کے اندر ہم ہی نے پہاڑ کو گاڑ دیا کیل کی طرح تاکہ تم کو لے کے ہلے نہ۔ آیت نمبر 9 پر غور کیجئے، وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا، اور ہم نے تمہاری نیند کو آرام کا ذریعہ بنایا ہے تاکہ آدمی کو سکون حاصل ہو جائے۔ اگر نیند نہیں آئے گی تو سکون نہیں ملے گا۔ دن بھر آدمی تھکتا ہے، رات میں آ کے آرام کرتا ہے تو سلسلہ ختم ہو گیا کام کا، اب وہ آرام ہی آرام کر رہا ہے، پھر اس کے بعد صبح ہوتے ہی وہ فریش ہو جاتا ہے۔ تو گویا کہ یہ نیند جو ہے تھکان کو ختم کرنے کا بہترین ذریعہ ہے، سکون حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ۔ نیند اگر پوری ہو جائے تو آدمی بالکل فریش ہو جاتا ہے، جتنا تھکا مادہ تھا اس کی تھکان بالکل ختم ہو جاتی ہے۔ اس لیے یہ سب چیزوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کس نے ایسا کیا؟ تو اللہ نے کیا ہے۔ وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا، اور رات کو ہم نے پردہ بنایا ہے۔ رات کے آتے ہی ہر چیز پردے میں آ جاتی ہے، کام کو آدمی چھوڑ دیتا ہے بلکہ وہ آرام کے لیے پہنچ جاتا ہے۔ جس طرح لباس جو ہے انسان کے جسم کو چھپا لیتا ہے، اسی طریقے سے رات ہر چیز کو چھپا دیتی ہے، ہر چیز کو ختم کر دیتی ہے۔ وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا، اور دن کو ہم نے کمانے کا ذریعہ بنایا ہے۔ دن میں دیکھ لیجئے اجالا ہے اور آدمی کمانے کے لیے نکل رہا ہے۔ پھر آگے کہا آیت نمبر 15 پر غور کیجئے، لِنُخْرِجَ بِحَبًّا وَنَبَاتًا، اللہ بارش نازل کرتا ہے، اس کے ذریعے اناج اور سبزے اگاتا ہے۔ یہ اناج اور سبزہ، اناج انسان کے لیے ہے، جانور بھی کھاتے ہیں، پھر اسی طرح سبزے بھی اگائے۔ یہ سبزی بھی ہے اور ہریالی بھی ہے۔ غور کیجئے، جانور اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، چارہ بھی ہے، تو نباتن سبزیاں اس کے اندر داخل ہے، پھر اسی طرح چارہ بھی داخل ہے۔ اناج کے اندر آپ غور کر لیجئے، جو حبن دانہ ہے اس کے اندر گیہوں ہے، چاول ہے، مکئی ہے، یہ سب اللہ تعالیٰ زمین سے اگاتا ہے انسانوں کے فائدے کے لیے۔ وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا، اور گھنے باغ بھی اللہ نے اگائے ہیں۔ یہ سب باتیں بتانے کے بعد کہا آیت نمبر 17 میں، إِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا، بے شک فیصلے کا دن وقت پر ہے، مقرر ہے، وہ طے ہے۔ اب آگے ہے، جب سور پھونک دیا جائے گا، آیت نمبر 18 میں ہے، لوگ اٹھیں گے، ہر امت اپنے رسول کے ساتھ میدان محشر میں آئے گی، دوسرا سور پھونکا جائے گا، سب لوگ قبروں سے نکل آئیں گے۔ حدیث کے اندر بیان کیا گیا، صحیح بخاری کتاب التفسیر، اما یتساءلون، حدیث نمبر 4935، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما بین النفختین 40، کہ دو سور کے درمیان 40 کا فاصلہ ہے، چاہے 40 دن ہو، 40 مہینہ ہو یا 40 سال ہو۔ ثم ینزل اللہ من السماء ماء فینبتون کما ینبت البقل، پھر اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش نازل کرے گا تو لوگ اگیں گے جیسا کہ سبزی اگتی ہے۔ لیس من الانسان شیء الا یبلا الا عظما واحدا، انسان کی ہر چیز ختم ہو جاتی ہے، صرف ایک ہڈی رہتی ہے، وہ عجب ذنبی، جو انسان کے پچھلے حصے کی طرف ہے۔ ومنہ یرکب الخلق یوم القیامہ، اور اسی سے کل قیامت کے دن انسان کو بنایا جائے گا، تو وہ ہڈی کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ وہ ہڈی گویا کہ ڈاٹا ہے انسان کا، اب ہر چیز اسی کے اندر جمع ہے۔ جب انسان کچھ نہیں تھا تو اللہ نے پیدا کیا، اب دوبارہ اللہ آرام سے پیدا کرے گا۔ آیت نمبر 20 پر غور کیجئے، وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا، پہاڑ چلائے جائیں گے، وہ سراب کی طرح ہوں گے۔ سراب مطلب وہ ریت، ہم اور آپ اگر دیکھیں تو ایسا لگے گا کہ پانی ہے، اس لیے اس کو سراب بولتے ہیں۔ دور سے پانی محسوس ہوتا ہے، ویسے پہاڑ ایسا ہو جائے گا، ریت کی طرح نظر آئے گا، کچھ ہوگا ہی نہیں۔ جبکہ آدمی وہاں پہنچتا ہے تو وہاں پانی نہیں ہوتا۔ پہاڑ کے بارے میں قرآن میں کئی جگہ پہ آیا ہے، وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، سورہ حاقہ 69 آیت نمبر 14، کہ زمین اور پہاڑ ہلا دیے جائیں گے اور چورا چورا کر دیے جائیں گے، ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے، دھنی ہوئی روئی کی طرح پہاڑ ہو جائے گا۔ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ، سورہ قاریہ سورہ نمبر 101 آیت نمبر 5۔ پھر اسی طرح فَكَانَتْ هَبَاءً مُنبَثًّا، غبار بن کر پہاڑ اڑ جائے گا، سورہ واقعہ سورہ نمبر 56 آیت نمبر 6۔ سورہ طٰہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 105 میں يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا، اللہ تعالیٰ پہاڑ کو ریزہ ریزہ کر کے اڑا دے گا۔ آیت نمبر 21 سے 30 کے درمیان جہنم کے بارے میں، اِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا، بے شک جہنم گھات میں ہے۔ مرصاد کہتے ہیں چھپ کر دشمن کا انتظار کرنا، کہ جب دشمن وہاں سے گزرے تو اچانک حملہ کر لینا۔ اسی طریقے سے جہنم جو ہے جہنمیوں کے لیے چھپی ہوئی ہے، انتظار میں ہے کب آئے اور حملہ کر دے اور اپنے اندر لے لے۔ جہنم کے اندر جو لوگ جائیں گے تو کیا ہوگا، لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا،
نہ ٹھنڈک محسوس کریں گے، نہ پانی پینے کو ملے گا، وہی گرم پانی ملے گا۔ آگے کہا گیا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا، ہم نے ہر چیز کو لکھ رکھا ہے کتاب میں، یعنی لوح محفوظ میں بھی لکھ رکھا ہے، فرشتے بھی لکھ رکھے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔